أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. و دي كيا اسكردو اور إذا اسكردو جب ہاں یہ بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں الفاظ کبھی اس بھی ہوتے ہیں اب اس کے آگے حمزہ ہے تو مد وَإِذَا وَإِذَا أَنْعَمْنَا أَنْعَمْنَا جی أَنْعَمْنَا یہ اردو میں لفظ بولا جاتا ہے انعام کے لیے ہاں جی یہ اردو میں بولتے ہیں نعمت انعام ٹھیک ہے نا تو اب یہ اردو میں ہم تو نا ہم نعمت عطا کرتے ہیں جب جب ہم نعمت دیتے ہیں پہنچاتے ہیں ٹھیک ہے آگے کس کو بلائے عالی عالی اب یہ جو لفظ ہے نا جب اکیلا ہوتا ہے تو یہ علا پڑھنا ہوتا ہے اس کو علا لیکن اگلے لفظ پہ جزم ملانا ہے تو اس کے لیے زبر علل جی علا کا معنی ہے پر علا کا معنی پر یعنی چھت پر چھت گھر پر وہ پر نہیں سمجھنا جو پرندوں کے پر ہوتے ہیں ٹھیک ہے آگے جی آگے پھر ال آگے الانسانی الانسانی اب یہ جملہ پورا ہوا اور جب ہم انسان پر انعام کرتے ہیں اس کو نوازش کرتے ہیں عطا کرتے ہیں اب پڑھتے ہیں وَإِذَا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ چلو جی آپ اکیلے کے لفظ اعرض اعرض یہ والا اعرض اب یہ اعرض اب یہ اردو میں بھی بولا جاتا ہے شاید آپ استعمال کرتے ہیں یعنی اعراض کرنا کسی سے منہ موڑنا رخ چینج کر لینا تو اب مفہوم کیا ہے کہ یعنی کسی سے توجہ ہٹا لینا جی تو اب یعنی جب انسان کو کوئی تکلیف ہوتی ہے تو اللہ کو یاد کرتا ہے جب اس پہ اللہ تعالیٰ انعامات کرتا ہے نواز سے کرتا ہے بڑا خوشحال رہتا ہے تو اعرض وہ اب گردن انہوں کیا وہ روح گردان ہو جاتا ہے روح کہتے ہیں چہرے کو گردان موڑنا ایسے موڑنا تو مطلب کیا ہے کہ اللہ کے حکم کی طرف اللہ کی طرف آتا نہیں ہے یہ اعرض اعرض آگے وا یہ واو کی اردو کیا ہے اور واو کی اردو اور نا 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 کہتے ہیں پھیر لینا اسے پھر جانا بی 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 میں تو کا کی کے کو ساتھ جانب اب یہ بھی لفظ اردو میں ہم بولتے ہیں جانب جانب اس جانب طرف سائڈ تو سائڈ یہ تو ہمارا ایک یہ جانب ہے اور ایک یہ جانب ہے یہ جانب ہے یہ یعنی آپ کے دائیں جانب بائیں جانب اس طرح جانب ہم ہی اپنا پہلو اپنا پہلو یعنی منہ بھی موڑ لیں ہو گیا اعرض اور بجانی بھی سیڈ بھی بدل لیں یعنی مطلب اپنا جسم اپنی روح اپنے خیالات اللہ سے دور کر لیں جی وَنَا بِجَانِبِ وَنَا بِجَانِبِ پوری آیت ادھر تک وقف کی نشانی لگی نا اب جیم یعنی ایک جملہ پورا ہو گیا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ إِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ أَعْرَضَ
موٹا نہیں پڑا آپ نے را اور دعات کو اعرادا جی جھٹکا نہیں لگانا دو اعرادا جی آگے جی وا وا جی کیا اس کی اردو اور ایدا ایدا جی اردو کیا جب اب یہ ایزا اس کے اوپر مد ہے جی ٹھیک ہے نا اس ایزا پر نہیں ہے کیونکہ مد کی وجہ کیا ہوتی ہے حمزہ ادھر آگے حمزہ ہے انامنا اس لیے حمزہ ادھر مد ہے ادھر نہیں ہے اگر جی مس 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 اردو میں بولتے ہیں مس چھونا پہنچنا مس پہنچتی ہے ہو یعنی ہو ویسے حافظ ہو اس کو کس کو انسان کو بال انسان پیچھے ذکر ہوا ہے نا انسان یعنی اس کو اس میں ضمیر کہتے ہیں کہ نام کی بجائے دوبارہ جب اس کو کوئی چیز پہنچتی ہے کون سی آگے اشر کوئی تکلیف کوئی برائی جب تکلیف کیا ہوتا ہے کانا کانا تو ہو جاتا ہے کانا ہو جاتا ہے وہ یا اوسن یا اوسن اب یعنی سن ہے نا تو دو زبر کی جگہ وقف کرنا ہے ہم نے یا اوسا یا اوسا وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا چلو جی اب یہ نیچے جملوں میں ترجمہ لکھا ہے بچے اور جب ہم انسان کو کوئی انعام دیتے ہیں تو بجائے شکر کے منہ پھیر لیتا ہے پہلو تہی کرتا ہے اور جب اسے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو مایوس ہوتا ہے ہو جاتا ہے